बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नुक्ता एतराज़। साबिक़ वज़ीर आज़म और एक नई पार्टी जो बनी है अवाम पाकिस्तान पार्टी, उसके जो सरबराह हैं शाहिद खकान अब्बासी, वो कहते हैं जी कि पार्लियामेंट में ऐसे लोग बैठे हैं जो हारे हुए हैं, यानी कि नून लीग से 35 साल की रफाकत रखने वाला शख्स, नवाज शरीफ को आज भी अपना लीडर करार देने वाला शख्स, नून लीग के ही अक्सर, बल्कि नून लीग और पीपल्स पार्टी MKM समेत मुख्तलिफ जमातों के अक्सर लोगों को कह रहा है कि ये हारे हुए लोग हैं और इनकी कोई इज्जत नहीं है। और अगर मैं होता, यानी कि शाहिद खकान अब्बासी कहता है कि अगर वो होते तो वो मौजूदा हालात में कभी वज़ीर आज़म ना बनते। एक बात उन्होंने ठीक कही है कि सियासत में इस वक्त जो कुछ हो रहा है वो हर चीज़ जो है वो आइन से बाहर है, आइन से बाहर है। वो जो भी मामला है हर चीज़ आइन से बाहर चल रही है। फिर उन्होंने कहा कि मैंने इंतखाबात में हिस्सा क्यों नहीं लिया, हल्के के अवाम को नाराज़ क्यों किया, इस सिस्टम का वो हिस्सा क्यों नहीं बनना चाहते, इस्टेब्लिशमेंट से उनकी नाराज़गी क्या है। और फिर ये कहा कि अगर मैं होता तो मैं कभी वज़ीर आज़म ना बनता मौजूदा हालात। ये उन्होंने शहबाज शरीफ को ताना दिया कि अगर मैं होता तो मौजूदा हालात में वज़ीर आज़म का मनसब मैं ना संभालता। लेकिन साथ ही कुछ शुक्रिया भी अदा किया नवाज शरीफ का कि 35 साल रफाकत है, इज़्ज़त व एहतराम का रिश्ता है, मैं शुक्रगुज़ार हूँ कि उन्होंने मुझे वज़ीर आज़म बनाया। लेकिन जो ज़ाती ताल्लुकात हैं, वो जो मेरी सियासत है ना, वो ज़ाती ताल्लुकात से आगे बढ़कर है, ये भी उन्होंने कह दिया। तो शाहिद खकान अब्बासी साहब ने जो बातें की हैं, जो गुफ्तगू की है, उसका लब्बे लबाब यही है कि वो भी इस सारे निज़ाम से खुश नहीं हैं। वो भी चाहते हैं कि नए इलेक्शन हों। और फिर उनका ये भी कहना है कि जो इदारे हैं, जो पावरफुल ताकत वाले इदारे हैं, वो इसमें मुदाखलत ना करें। इस्टेब्लिशमेंट की तरफ इशारा है। खुद इस्टेब्लिशमेंट के कहने पे क्या कुछ करते रहे उसके ऊपर हमें बात करने की ज़रूरत नहीं है। तो उन्होंने मज़ीद क्या कहा, आइए देखते और सुनते हैं। उनके साथ जो ख़ुसूसी गुफ्तगू हुई है वो आपको दिखाते हैं। सर, थैंक यू सो मच ऑनलाइन डिजिटल को टाइम देने के लिए। विदाउट वेस्टिंग द अपॉर्चुनिटी, ये बताएं सर, देयर इज नेवर अ डल मोमेंट इन पाकिस्तानी पॉलिटिक्स। 2024 का इलेक्शन आपने ना लड़ने का फैसला किया, क्या आज भी सेटिस्फाइड हैं अपने इस डिसीजन पर? जी बिल्कुल, आप ठीक कहते हैं कि यहाँ डल मोमेंट कोई नहीं होता और ना ही कॉन्स्टिट्यूशनल मोमेंट होता है। हमारी तमाम सियासत, तमाम मामलात आज आइन से बाहर चल रहे हैं, हर इदारा आइन को तोड़ रहा है। तो ये मेरे लिए बड़ा मुश्किल फैसला था, दो बुनियादी वजूहात की बिना पर। एक तो हल्के के अवाम के साथ 35 साल मैं रहा हूँ और इस दौर में तकरीबन 10 इलेक्शन लड़े हैं। उनकी हमेशा बड़ी शफकत रही है, बड़ी मोहब्बत रही है और वहाँ बड़ा इसरार था कि आप इलेक्शन ज़रूर लड़ें, बेशक आज़ाद लड़ें, इलेक्शन ज़रूर लड़ें। तो मैंने कहा मुझे एक बड़ी खराबी पाकिस्तान में पैदा होती नज़र आ रही है, मैं उसका हिस्सा नहीं बनना चाहता। बहरहाल वो उनकी मेहरबानी है कि उन्होंने मेरी बात को समझा। दूसरे मेरी मुश्किल ये थी कि एक 35 साल का रफाकत है मियां नवाज शरीफ साहब के साथ, पूरी ज़िंदगी की रफाकत है। वो रिश्ता मुझे बड़ा अजीज़ है और मेरे लिए ये फैसला बहुत मुश्किल था। लेकिन सियासत में आपकी जिम्मेदारियां कुछ ज़ाती मामला से बढ़कर होती हैं और मैं जो वोट को इज्जत दो की सियासत थी, मैं उसका हामी था, आज भी उसका हामी हूँ। उसके अलावा मुल्क के मामलात हल नहीं हो सकते। तो इसलिए जब मुस्लिम लीग नून ने अपना रास्ता वोट की इज्जतों से अलग किया तो मैं ये फैसला किया कि इलेक्शन नहीं लड़ सकता। सर, जैसा कि आपने कहा कि वोट को इज्जत दो की सियासत के आप हामी हैं, क्या आप समझते हैं कि पाकिस्तान में पार्लिमानी सियासत के होते हुए पार्लियामेंट से बाहर रहकर आप बहुत बड़ी कोई चेंजिंग ला सकते हैं? जी बिल्कुल, इस पार्लियामेंट से तो अल्लाह का करम है कि मैं बाहर हूँ। इज्जत कम से कम इज्जत तो रह गई है। आज जो पार्लियामान में लोग बैठे उनकी कोई इज्जत पाकिस्तान के अवाम के दिल में नहीं है। उनकी अक्सरियत इलेक्शन हारी हुई है
تو یہ اللہ نے بچا لیا کہ میں بھی اسی فہرست میں وہاں بیٹھا ہوتا. اور یہ پاکستان کے لوگوں کی محبت ہے کہ 35 سال بعد مجھے میری جماعت نے وزارت عظمیٰ کے عہدے پر بھی پہنچایا. میں نے بھی جماعت کا ہر وقت ساتھ دیا. بہت سے اونچ نیچ آئی، لیکن جو عزت آج مجھے ملتی ہے وہ شاید کبھی کسی عہدے میں نہیں تھی. 2024 سے قبل 1988 آنورڈز آپ نے تمام الیکشنز میں پارٹیسپیٹ کیا. یہ بتائیں سر کہ کوئی ایسا ٹینیور بھی گزرا جس میں پاکستان نازک دور سے نہ گزر رہا ہو؟ جی، نازک دور سے ہم اس کو دوچار کرتے ہیں نا. اور بنیاد جو ہے نازک دور کی وہ آئین سے انحراف ہے اور الیکشن کی چوری ہے. جب تک ہم الیکشن چوری کرتے رہیں گے ملک میں نازک دور ہی رہے گا. 2018 کے الیکشنز اور 2024 کے الیکشنز میں کیا چیز آپ مماثلت نظر آتی ہے آپ کو، یا کوئی فرق ہے دونوں میں؟ نہیں، نوعیت تو ایک ہی ہے، وہ چوری تھی، یہ ڈاکہ ہے. تو سر یہ بتائیں کہ وفاقی دارالحکومت میں آئینی ترمیم اور بالخصوص اس میں جوڈیشل پیکج کا ذکر کیا جا رہا ہے، آپ اس آئینی ترمیم کو سپورٹ کرتے ہیں یا سمجھتے ہیں کہ یہ نہیں ہونی چاہیے؟ پہلے تو میں اس شخص سے ملنا چاہتا ہوں جس نے آئینی ترمیم پڑھی ہو. مجھے آج تک وہ شخص ملا نہیں ہے. پاس کرنے کو سارے تیار تھے. یہ بدنصیبی ہے پارلیمان کی کہ میں وزراء سے بھی ملا ہوں، اپوزیشن کے ممبران سے ملا ہوں، گورنمنٹ کے ممبران سے بھی ملا ہوں، سینیٹر سے بھی ملا ہوں. سب اس رات کو ووٹ دینے کو تیار تھے، لیکن آئین کی ترمیم کسی نے دیکھی نہیں تھی. رات کے اندھیرے میں جو حکومتیں آئین ترمیم کرتی ہیں وہ ملک کے نظام کی تباہی کا باعث بنتی ہیں. جیسا کہ آپ نے ذکر کیا رات کے اندھیرے میں، تو تقریباً آدھی رات کو آپ کی اس رات مولانا فضل الرحمان صاحب سے بھی ملاقات ہوئی. کیا مشورہ دیا آپ نے انہیں اس حوالے سے؟ نہیں، میرا ملاقات اس حوالے سے نہیں تھی. میں نے ان کے اسٹاف کو کہا تھا کہ میں ان کو ملنا چاہتا ہوں، جب ترمیم سے فارغ ہو جائیں گے تو اس کے بعد میں ان سے ملنا چاہتا ہوں. تو ان کے اسٹاف نے کہا کہ وہ کہہ رہے ہیں ابھی آ جائے تو اچھا ہے. تو میں نے کہا ٹھیک ہے. وہ رات کو جاگتے ہیں، فجر تک جاگتے ہیں. میں نے کہا ٹھیک ہے، میں بھی جاگ رہا ہوں. تو ہم گئے. وہاں پر حکومت کا بھی ایک ڈیلیگیشن موجود تھا اور ان کی خیر بات چیت 1-1.5 گھنٹہ تو ہم خود ہی آپس میں سب بات چیت کرتے رہے، سیاست کے بارے میں، ملک کے حالات کے بارے میں. ترمیم کے بارے میں وہاں پر کوئی لمبی چوڑی بات نہیں ہوئی. زیادہ بات مولانا صاحب نے کی. اس کے بعد ان کا اپنا ایک گھنٹے کی ان کی اپنی مشاورت ہوئی. پھر ہمارا جو ایشو تھا جو میں ان سے ڈسکس کرنا چاہتا تھا اس پہ تقریباً 1 گھنٹہ مشاورت ہوئی. بہرحال میری ان کو مشورہ یہی تھا، ترمیم کے بارے میں اجلت مت کریں، اس کو پڑھیں، اس کے اثرات کو دیکھیں اور اس کو پاکستان کی عوام کے سامنے رکھیں، کیونکہ یہ ترمیم حکومت کی نہیں ہے، یہ ملک کی ہے. حکومت تو آج رہے گی، کل نہیں ہوگی، لیکن یہ آئین تو وہیں رہے گا. شاہد صاحب یہ بتائیں کہ مسلم لیگ نواز کے ساتھ ایک آپ کی بہت لمبی رفاقت رہی اور ایک پرسیپشن یہ ہے کہ مسلم لیگ نواز میں میاں محمد نواز شریف صاحب کے علاوہ کوئی ڈیسیجن میکر نہیں ہے. تو کیا اس ترمیم کو جو مسلم لیگ نواز سپورٹ کر رہی ہے اس میں میاں نواز شریف صاحب کی حمایت حاصل ہے؟ جی بالکل، ان کی حمایت صدر ہے پارٹی کے، ان کی حمایت کے بغیر تو ترمیم نہیں ہو سکتی. وہ خود بھی اس کو ووٹ ان کو دینی پڑے گی. اگر وہ اس کے حق میں نہیں ہو تو ووٹ کیسے دیں گے؟ اور یہ بدنصیبی ہے کہ ایک جماعت جو کم از کم کچھ پارلیمانی جمہوری قدروں میں یقین رکھتی تھی، آج اس وہ بھی ناسک ہو گئی ہے. شاید صاحب یہ بتائیں لاسٹ کوسچن کہ جس آئینی اور پولیٹیکل انسٹیبلٹی کی طرف یہ ملک اس طرف چلا گیا ہے، اس ڈیڈ لاک سے باہر نکلنے کا کیا وے فارورڈ ہے؟ صرف اتفاق میں ہے. جب تک یہ نفاق رہے گا، ملک کے اندر سیاسی انتشار رہے گا، معیشت بھی درست نہیں ہوگی، آپ کے معاملات بھی درست نہیں ہوں گے، آپ ایک اپنے جوان کو بہتر مستقبل نہیں دے پائیں گے. تو آج ضرورت اس بات کی ہے اور یہی لیڈرشپ کا تقاضا ہے کہ پولیٹیکل لیڈرشپ، جوڈیشل لیڈرشپ، ملٹری لیڈرشپ، یہ 6-7 لوگ ہیں، یہ ٹیبل پر بیٹھیں، آگے کا ایجنڈا طے کریں، ہم نے پاکستان کیسے چلانا ہے. اس اتفاق سے پاکستان کے مسائل کا حل شروع ہوگا. سر ویری لاسٹ کوسچن کہ شہباز شریف کی جگہ اگر آپ اس ٹائم پرائم منسٹرشپ کی کرسی پر ہوتے تو کوئی سٹانسز آپ کے ڈیفرنٹ ہوتے جو آج ابھی چلے آ رہے؟ نہیں، میں اس کرسی پہ کبھی نہ ہوتا، اس میں شہباز صاحب بیٹھے ہیں. سر تھینک یو سو مچ فار یور ٹائم.